खराब नहीं होगा, वहां तो चावल ही खिलाना पड़ेगा ना जो उसकी पसंद है। और मुजफ्फरनगर का मेहमान हूँ मेरे दोस्त, मुझे मसला भी मालूम है कि 3 दिन की जियाफत वाजिब है। कोई मेहमान आया और आपने उसके रहने खाने का इंतजाम नहीं किया तो उसे हक है कि अच्छा खिलाना चाहिए, ये भी मसला मालूम है मुझे। और मुजफ्फरनगर का मेहमान हूँ, मेरे हजरत वाला फरमाया कि उनके खादिम मेरे मखदूम हजरत हाजी अब्दुल रज़ाक साहब फरमाया करते हैं कि मुजफ्फरनगर के बच्चे से किसी ने पूछा कि बेटा दूध से रोटी खाओगे या चीनी से, तो उसने कहा कि चीनी को दूध में डाल के उससे खाऊंगा, वहां का रहने वाला। इस तरह आसानी से बात में दोस्तों मैं अपना हक लिए बगैर नहीं मानूं। वैसे भी ये बात है कि हम सबको इज्जत मतलूब है। एक आदमी इस वक्त हिदायत उतरी हुई, अपने हिस्से में उस हिदायत को लेकर हम दुनिया और आखिरत की फलाह, कामरानी, इज्जत का फैसला न करें तो हमसे ज्यादा किसकी बदबख्ती होगी। एक आदमी की हिदायत पर जो रिवायतें मुझे पहुंची हैं उनका खुलासा मैं अर्ज करता हूं। तेरी वजह से एक आदमी को हिदायत मिल जाए तेरी निजात के लिए काफी। तेरी वजह से एक आदमी को हिदायत मिल जाए सुर्ख ऊंटों से बेहतर। सुर्ख ऊंट आज भी अरबों में बहुत ही महबूब माल है। मैंने पूछा कि अभी इतना महंगा होता है जितना मर्सिडीज गाड़ी से ज्यादा महंगा होता है सुर्ख ऊंट। तेरी वजह से एक आदमी को हिदायत मिल जाए 100 सुर्ख ऊंटों से बेहतर है। तेरी वजह से एक आदमी को हिदायत मिल जाए जन्नत तेरे लिए वाजिब है। तेरी वजह से एक आदमी को हिदायत मिल जाए दुनिया और माफिया से बेहतर है। तेरी वजह से एक आदमी को हिदायत मिल जाए उस सब के फतह करने से बेहतर है जिस पर सूरज तुलू होता है। और तेरी वजह से एक आदमी को हिदायत मिल जाए उस सब के फतह करने से बेहतर है जिस पर सूरज गुरूब होता है। हज़रत वैशी को इस्लाम की दावत फतह मक्का के बाद हज़रत साद को लेकर भेजा, जाओ साद वैशी को इस्लाम की दावत दो। तुम्हारी वजह से एक आदमी को हिदायत मिल जाए उस सब जंग में 1000 इस्लाम दुश्मन फौजियों के कत्ल करने से अफजल है। और बहुत सब कबूल नहीं किया वैशी ने, बार बार आयतें नाजिल होती रही और बाद में वैशी आए, वो नकाब डालकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में इस्लाम कबूल करने के लिए। तो जैसे नकाब उठाया तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला बिलक गए जलाल में, इस सफ़ाक को ना मेरे नबी इजाजत दी है मैं इसकी गर्दन उड़ा दूं। आपके चचा का सफ़ाक कातिल? आपने फरमाया नहीं, फिर दोबारा तकरार। तुम्हारी वजह से एक आदमी को हिदायत मिल जाए 1000 इस्लाम दुश्मन फौजियों के कत्ल करने का अवसर। रद्दान वल खैर कफ़ाइल ही मशहूर थी, जो किसी खैर के जरिया बन जाए उसको उसके करने वाले के बराबर सवाब मिलेगा। एक आदमी ईमान में आया तो उसके ईमान का, जितने अमाल वो करेगा उसके अमाल का, उसकी नस्लें जितने ईमान में आएंगी उन सबके ईमान का, और जितने अमाल करेंगे उन सब अमाल का सवाब उस शख्स के हिस्से में भी मकबूल अमाल का लिखा जाएगा जो उसका ईमान का जरिया बने। और जो किसी भूले बिसरे, जो हदीस है मशहूर, भूले बिसरे बंदे को अल्लाह की तरफ लाता है, अल्लाह इतना खुश होते हैं। सहरा में एक आदमी ऊंट पर सवार होकर जा रहा है, थक कर लेट गया, ऊंट को बांध दिया पेड़ से, आंख खुली तो ऊंट गायब है सारे सामान के साथ। अब पानी भी उस पर है, खाना भी उस पर, सवारी भी वो, कपड़े भी उस पर, सब कुछ हालात जिंदगी उसी पर है। ऊंट नहीं मिला तो बेचैन हुआ, परेशान। जब ऊंट से मायूस हो गया, उसने सोचा जिंदगी खत्म होने वाली है, अचानक उसने देखा कि एक पेड़ किसी जगह से ऊंट खड़ा हुआ है। इतना खुश हो गया अपने खोए हुए ऊंट को पाकर कि उसे होश नहीं रहा कि मैं क्या कह रहा हूं। वो कहने लगा कि अल्लाह तू मेरा बंदा मैं तेरा खुदा। इस तरह बेख्तियार होकर ये खुश होता है। इससे ज्यादा अल्लाह उस आदमी से खुश होते हैं जो किसी भूले बिसरे आदमी को अल्लाह से जोड़ दे। इसका असल मुराद वही है जो किसी काफिर मुश्रिक के ईमान का जरिया बने। शाह उलमा के राय मालूम की इशारे हदीस। हम कोई बेनमाजी को नमाजी बना दे वो भी इसमें शामिल किया जाता है, जी असल सकता है, लेकिन असल मुराद वही। इतनी फजीलत एक आदमी के मुसलमान, और ना करने पर वहीदे भी बहुत है, वो तफसील न बताकर एक फरमान आपको सुनाता हूँ। सुलह हुदैबिया से वापस आए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आपने एक खुतबा दिया, साहबे किराम को बिस्तर खोले नहीं थे, सबको इकट्ठा किया और आपने जो है खुताब किया है वो इब्ने इसहाक, इब्ने हिशाम और इब्ने साहब सीरत के अव्वलीन माखज़ तीनों ने नकल किया। इब्ने इसहाक ने तो याद किया लोगों ईसा के हवारियों की तरह मत हो जाना कि उन्होंने कहा तो लेकिन हक अदा नहीं किया, जाओ दुनिया के बादशाह अमीरों तक इस्लाम का पैगाम पहुंचा। बाकी तीनों ने यहाँ से शुरू किया, लोगों में पूरी इंसानियत के लिए अल्लाह का रसूल बनाकर भेजा गया हूँ ताकि तौहीद का पैगाम हर घर हर इंसान तक पहुंचा दूं और कोई घर और कोई नफस इस कलमे के पैगाम से महरूम न रहे। और आखिरी जुमलों को इस मजलिस का सबक समझकर याद करके जाइए। फरमाया खबरदार तुम्हारी जिंदगी इस दीन को उन लोगों तक पहुंचाने के लिए वक्फ होनी चाहिए जिन तक नहीं पहुंचा है। और आखिरी जुमला बहुत ही संजीदगी से सुनने का है, जान लो कि अल्लाह की जन्नत उन लोगों पर हराम कर दी गई है
جو لوگوں سے معاملات میں لین دین تو کرتے ہیں مگر ان تک دین نہیں پہنچاتے. جان لو کہ اللہ کی جنت ان لوگوں پر حرام کر دی گئی ہے جو لوگوں سے معاملات میں لین دین تو کرتے ہیں مگر ان تک دین نہیں پہنچا. ان کو سودا دیتے ہیں, ان کو سودا بیچتے ہیں, ان سے سودا لیتے ہیں, ان سے اخبار لیتے ہیں, ان سے دودھ لیتے ہیں, ان کے ڈاکٹر بنتے ہیں, ان کو ڈاکٹر بناتے ہیں, ان کے بزنس پارٹنر ہیں, ان سے پڑھتے ہیں, ان کو پڑھاتے ہیں. یہ سب لوگ پکڑیں گے نگران ہمیشہ. میرے دوستوں اس دن آدمی حق کو تلاش کرے گا. آدمی جب جان بچانے کے لیے تلاش کریں گے ہم جواب نہیں دے سکیں گے. اشوک سنگل جی نے تقریر کی تھی ایودھیا میں بابری مسجد کی شہادت کے 2 مہینے بعد کہ یہ مسلمان ہمیں کافر کیوں کہتے ہیں. کافر تو ان کو کہا جاتا ہے انہوں نے انکار کیا. ہم پر کیا پیش کیا تم نے؟ ہم نے انکار کیا, کیوں کہتے ہو کافر؟ آج ہم جواب نہیں دے سکتے, کل بھی جواب نہیں دے. پکڑ ہوگی وہاں پر. اس دن کی پکڑ سے بچنے کے لیے اور تمام فضیلت حاصل کرنے کے لیے اور میری مہمانی کا حق ادا کرنے کی دیر ہو گئی ہے. اور دیر تک میں پھر دوبارہ اگر سمجھ میں نہیں آئے مجمع اس وقت تک یہاں سے رخصت نہیں ہوگا جب میں سے ہر ایک میرا میزبان جہاں کھڑے ہوئے ہیں پیچھے سے آگے تک اللہ کو حاضر ناظر جا کر مجھ سے وعدہ نہیں کریں گے کہ ہم لوگ بہت دن ہو گئے دعوت سے مجرمانہ غفلت کر کے ان اپنے خونی رشتے بھائیوں کو غیر سمجھ کر حریف سمجھ کر ان کو دوسری نگاہ سے دیکھتے رہے. ہم اس مجرمانہ غفلت سے توبہ کر کے اپنے نبی کی تمام رحمت اللہ عالمین بنیں گے اور ہم ان کے ساتھ داعیانہ خیر خواہی کے حق کو نبھائیں گے. انشاءاللہ نبھائیں گے. سب داعیانہ منصب کے ساتھ جئیں گے انشاءاللہ جی. اب جئیں گے تو کیسے؟ خواب میں جئیں گے. خواب میں تو نہیں جینا, کچھ قدم اٹھانا پڑے گا نا آپ کو. چلنے کے لیے قدم اٹھانا پڑے گا. پہلے قدم کے طور پر آپ ارادہ کیجئے, نیت کیجئے کہ میں اپنے فلانے بھائی پر سب سے پہلے کام کروں گا جو سب سے قریبی تعلق والا ہو. آپ کا پڑوسی ہو, آپ کے گھر جھاڑو دینے آتا ہو, آپ کے گھر کے باہر دکان ہو اس کی, آپ کو پڑھانے آتا ہو, آپ کا ڈاکٹر ہو, جو جتنا قریبی اتنا زیادہ اللہ کے آپ کی پکڑ کر اس کا نشانہ بنانا ہے. ہمیں سب سے پہلے ہاتھ اٹھانا ہے اور ارادہ کر کے نیت کر کے کہ میں اس فلانے بھائی کی نیت کرتا ہوں. اس کو میں ہدایت نہیں دینی, ہدایت تو نبی نہیں دے سکتے. آپ کو اپنی بساط بھر کوشش کرنی ہے اس کو دوزخ سے بچانے کی. اس میں کیا کرنا ہے؟ طریقہ تو آپ اپنے لحاظ سے بھی سوچ سکتے ہیں لیکن میں کچھ چند باتیں کہتا ہوں وہ کر لیجیے آپ اور پھر دیکھیے کیسے ہدایت ہوتی ہے. سب سے پہلے تو اسی مجلس میں اس کے لیے دعا کرنی ہے. اللہ میرے فلاں بھائی کو ہدایت, اللہ فلاں بھائی کو, راجندر کو ہدایت, ڈاکٹر راجندر کو, ہمارے ماسٹر فلانے کو ہدایت دے دی, ہمارے دودھ والی جو بیچاری آتی ہے اس کو ہدایت دے دی. کسی کو نشانہ بنا کر ہدایت کی دعا کرنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی متروک سنت ہے جو خواص امت میں بھی نہیں پائی جاتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے اللہ اہل دوستا کو ہدایت دے دیجیے, اللہ وخابہ کا دل اسلام کے لیے پھیر دیجیے, اللہ فلاں کو ہدایت دے دیجیے, اللہ ان 2 عمروں میں سے کسی ایک کو ہدایت دے کر اسلام کی تقویت کا ذریعہ بنا دیجیے. تو کسی سنت کے پر عمل کا اگر 100 بار شہید ہونے کا ثواب ملے گا تو آپ کو صرف اس دعا کرنے پر 100 بار شہید ہونے کا ثواب ملے گا. پھر آپ دعا مانگے اللہ اس کو ہدایت دے دیجیے, اللہ اس کو ہدایت دے دیجیے, تو وہ ترس پیدا ہوگا آپ کو. باقی النفس قرآن مجید کی 128 آیتوں میں نبی کے اس درد اس سوز کا ذکر کیا گیا ہے. اللہ کا باقی النفس کا اللہ نبی اپنی جان کو ہلاک کر دیں گے اس غم میں کہ یہ لوگ ایمان لے آئے. یہ تڑپ یہ ترس دل میں پیدا ہو جائے گی تو آپ دیکھیں گے تو ہدایت ہو جائے گی. بات کہنے کی تو بات کی بات ہے, اس طرح کا اثر. جب دعا مانگے اللہ ہدایت دے دیجیے, اللہ ہدایت دے دیجیے, اپنی ذات سے بے اعتمادی اللہ کی ذات پر اعتماد پیدا ہوگا. بڑے سے بڑے کو دعوت دیتے ہوئے آپ ہچکچائیں گے نہیں اور کوئی قبول کر لے گا تو اکڑیں گے نہیں کہ میری وجہ سے تو نہیں ہو. پھر آپ جب دعوت دعا دیں گے بعض دفعہ دعا ہی کریں گے, دعوت دینی نہیں پڑے گی, ہدایت ہو جائے گی. پھر آپ اس کو طرز سے دیکھیے. میری کتاب ہے آپ کی امانت آپ کی سیوا میں, تمل میں بھی چھپی ہے, ہر زبان میں چھپ گئی ہے, وہ تیلگو میں بھی چھپی ہے, وہ ہندی میں بھی چھپی ہے. وہ کتاب دے دی ہے 2-3 دفعہ. کتنے لوگ ایسے ہیں اسے پڑھ کر مشرف اسلام ہو گئے. یہاں پر چھپائی بھی جا سکتی ہے, شاید ہوگی بھی ضرور یقیناً کہیں نہ کہیں جگہ پر. آپ خود چھپا کے اس کو تقسیم کر سکتے ہیں, دے سکتے ہیں. بہت اس کے عجیب عجیب واقعات ہیں, وہ دے دیجیے. پھر اس کو کہیے کچھ پر پریشانی ہوں گی, مسائل ہوتے ہیں ہر ایک کے, پریوار کے, کاروبار کے. وہ مالک بہت اس کے اچھے اچھے نام ہیں, ان ناموں میں سے 2 نام ہیں ہادی اور رحیم. صبح سویرا اسنان کرتے ہیں تو آج جیسے صبح اسنان کریا تو آپ نے کلی کری ہے, پیسٹ کرنے کے بعد 100 بار یہ ہادی یا رحیم پڑھ لیا. ہادی کے معنی منزل تک پہنچانے والا, رحیم کے معنی دیا والا. 100 بار. میں نے بچپن میں روایت پڑھی تھی, جو آدمی ہادی اور رحیم سے اپنے رب کو یاد کرتا ہے اس نے خاتمہ اس کا اللہ کے ذمے ہے. ہمارا تجربہ ہے کچھ دن تک یہ ہادی اور رحیم سے اللہ کو یاد کرے گا, ہدایت اور رحمت سے محروم نہیں رہتا. میں پچھلے دنوں سروے کر رہا تھا,
کہ بہت سے دوستوں کو میں نے ادھر ادھر فون کیا، کوئی آدمی ایسا نہیں ملا جس نے 2 مہینے عادی یا رحیم نہ پڑھ لیا اور اس سے پہلے ہدایت نہ ہوئے۔ 2 مہینے پڑھنے کے بعد مجھے کوئی ایک آدمی